बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वाले नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। आज लिया के अंदर दो तीन बड़े इवेंट्स थे। जो सबसे बड़ा इवेंट था वो था अपोजिशन जमातों ख़ुसूसन मुस्लिम नून और दीगर जो अपोजिशन की जमातें हैं उनकी एहतजाजी रैली। महंगाई के ख़िलाफ़ एक रैली निकाली गई और इस रैली की आदत मुस्लिम नून के और जो सूबाई और डिवीजनल अहदेदारान थे उन्होंने करनी थी। आज रैली के अंदर कुछ ख़ास चीज़ें देखने को मिली। वो क्या थी कि डिवीजनल सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम नून के महारजाद मजराना MP हैं PP 283 लिया से, उनकी क़यादत के अंदर एक रैली निकाली गई जिसके अंदर पाकिस्तान मुस्लिम नून के ज़िलाई जनरल सेक्रेटरी चौधरी ज़फ़र इकबाल, इसके साथ साथ दीगर जो अहदेदारान थे वो भी इसके साथ शरीक थे, टिकट होल्डर भी थे और उसमें साबिक MNA साहिबजादा फैज़ुल हसन वो भी शामिल थे। उस रैली के अंदर ना तो सैयद सकरैन शाह साबिक MNA नज़र आए और ना ही साबिक मौजूदा ज़िलाई सदर पाकिस्तान मुस्लिम नून मार मोहम्मद असलम सुमरा नज़र आए। जब ये चीज़ें नज़र नहीं हैं तो बहुत सारे सवालात पैदा हुए। रैली अपने इख्तिताम को पहुंची। रैली के जब खिताबात थे, जो स्पीचेस थी मुकम्मल होने को ही थी, तो सकरैन शाह बुखारी और मार मोहम्मद असलम सुमरा ज़िलाई सदर पाकिस्तान नून की रैली भी मौका पर पहुंची। तकरीबन आधे से ज़्यादा घंटे का जो वक्फ़ा था वो इन रैलियों के दौरान मौजूद था। बहुत सारे सवालात को जन्म दिया कि क्या मुस्लिम नून जो है ये भी पीपल्स पार्टी की तरह दो हिस्सों में बट चुकी है। जिस तरह पीपल्स पार्टी के लिये में दो धड़े हैं, दो रैलियाँ होती हैं, दो प्रोग्राम्स होते हैं, इस तरह नून लीग के भी क्या दो प्रोग्राम्स हुए, दो रैलियाँ हुई, जिसने बहुत बड़े सवालात को जन्म दिया। इस वजह से हमने मुस्लिम नून के जो अहदेदारान हैं मकामी, उनसे भी हमने बात की। उनकी बात भी आपको बताएंगे उनका इस बारे से क्या कहना है। लेकिन हमारे साथ सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब और जंग के नुमाइंदा हैं अब्दुल अफरीदी साहब, अपना चैनल भी चला रहे हैं सिटी 606। उनका तज़किया हम आपको सुनवाएंगे कि आखिर हुआ क्या, दो रैलियां, दो ग्रुप सामने आखिर क्यों है। इसकी जो है हक़ाइक़ तक आज हम पहुंचने की कोशिश करेंगे। आप भी हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं, कमेंट के अंदर में बता सकते हैं, आपकी अपनी राय दे सकते हैं। फिर सर आज दो रैलियाँ निकाली गई, आप भी मौके पर मौजूद थे, मैं भी मौके पर मौजूद था, क्या हुआ आखिर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़हद, जब जो जमहूरियत की जो बात करते हैं हमारी सियासी जमातें, जब वो सियासी जमातों में जमहूरियत नहीं होगी, उनमें सिर्फ सिलेक्शन और पसंद नापसंद हो की चॉइस करके अहदेदारियाँ तकसीम की जाएंगी, तो तमाम इस वक्त जो मैं देखता हूँ ज़िला लिया में जो बड़ी सियासी जमातें हैं उनका तकरीबन का यही हाल है। उनमें कारकुनों के पीछे डाल के मनपसंद अफराद को जब तंजीमी ओहदे देंगे तो मैं समझता हूँ कि उनमें इख्तलाफात ही जन्म लेंगे। जिस तरह पाकिस्तान पीपल पार्टी में जिस तरह हाल है, पाकिस्तान पीपल पार्टी इस वक्त दो धड़ों में तकसीम है। गुज़श्ता दिनों डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के बाहर पाकिस्तान पीपल पार्टी की मरकज़ी क़यादत के हुक्म पर जब महंगाई के ऊपर इशू पर एहतजाज किया गया, तो यहाँ डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के बाहर जो एहतजाज पाकिस्तान पीपल पार्टी का था, उस एहतजाज में सूबाई डिप्टी जनरल सेक्रेटरी जो साउथ पंजाब हैं वो मौजूद थे। उस एहतजाज में डिवीजनल जनरल सेक्रेटरी मौजूद नहीं थे, जबकि उनके साथ ज़िलाई सदर जो है वो मौजूद थे। इसी तरह गुज़श्ता शब जो है पाकिस्तान पीपल पार्टी का एक और एहतजाजी प्रोग्राम हुआ महंगाई पर, उसमें जो है सीनियर रहनुमा वहाँ मौजूद थे, साबिक ज़िलाई सदर भी मौजूद थे, पाकिस्तान पीपल पार्टी के सीनियर नायब सदर भी वहाँ मौजूद थे। और इसी तरह आज जो हमने देखा है कि भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उसी तरह दो धड़ों में तकसीम है जिस तरह पाकिस्तान पीपल पार्टी ज़िला लिया में दो धड़ों में तकसीम है। यहाँ अगर आप ये देखें कि ज़िलाई सदारत के ओहदे पर मार मोहम्मद असलम सुमरा जो हैं वो चॉइस थे हमारे MNA साबिक MNA सैयद सकरैन बुखारी की, जबकि ज़िलाई जनरल सेक्रेटरी वो चॉइस थे साबिक MNA साहिबजादा फैज़ुल हसन की। अच्छा, जब चॉइस पर आप अहदेदार बनाएंगे
تو ورکر کلاس جب پیچھے رہ جائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں تقسیم در تقسیم ہوتے جائیں گے. اچھا اس کے بعد ایک چیز فرید صاحب، آج جو ہے یہی چیز نظر آئی. مہار اسلم سمراز صاحب سکلین شاہ کے ساتھ تھے، ظفر اقبال جو تھے وہ ان کے ساتھ، صاحبزادہ فیض الحسن کے ساتھ تھے، نور محمد بلوانا پھر مہار جاز کے ساتھ تھے، عابد الوی پھر مہار جاز کے گروپ کے تھے، اس طرح محبوب الحسن سواگ پھر ان کے گروپ کے ساتھ تھے. مطلب آج تو چیزیں بالکل سامنے کھل کے آئی ہیں اور اس وجہ سے یقیناً بہت بڑے سوالات ہیں. یہی بات میں بتا رہا ہوں نا آپ کو کہ ریلی ایک تھی، ایک ہونی چاہیے تھی ریلی. مہنگائی کے ایشو پر پی ڈی ایم کی تحریک جو چلی ہوئی ہے اس وقت، مہنگائی کے ایشو پر پورے پاکستان میں ریلیوں کا انہوں نے شیڈول دیا ہے. ضلع لیا اس شیڈول میں شامل تھا ریلیوں کے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ریلی ان کا کوئی بھی اگر مرکزی دفتر ہے، آپ کے علم میں ہوگا اگر کوئی مرکزی دفتر ان کا ہے، جہاں ضلع لیا میں مسلم لیگ نون کا ضلعی دفتر جو ہے وہ بھی یہاں تقسیم ہے. ایک دفتر جو ہے وہ اسلم سمرا صاحب جو ضلعی صدر ہے وہ چلا رہے ہیں، ایک دفتر کو عابد انوار الوی چلا رہا ہے علیحدہ جگہ پر. اور اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ بھی آنے والا جو الیکشن ہے وہ بہت زیادہ جو ہے نا ان کے لیے پرابلم ہوگا. وہ پرابلم یہ ہوگا کہ ایم این اے صاحب جو ہمارے سید ثقلین بخاری ہیں وہ نیچے ایم پی اے اپنی مرضی کا یہاں لانا چاہتے ہیں. صحیح. اچھا پچھلی دفعہ جب انہوں نے ایم این اے کا الیکشن لڑا تو انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کا ٹکٹ کسی کو نہیں لینے دی. جماعت اسلامی کے چودھری اصغر علی گجر کے ساتھ پینل بنا کر انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا، جبکہ یہ یہاں سے مسلم لیگ کا امیدوار جو ایم پی اے یہاں ایم پی اے سٹنگ ایم پی اے موجود تھا. اب وہ ایم پی اے نے مسلم لیگ نون کو خیر بات کہہ کے پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی چودھری اشفاق نے. اچھا کیا سمجھتے ہیں آپ؟ اسی طرح اب جو ہے وہ مہار اعجاز اچلانا جو ہے وہ یہاں ایم پی اے سٹی کا اپنا لانا چاہتے ہیں. صحیح. جبکہ سید ثقلین بخاری اپنی مرضی سے لانا چاہتے ہیں. ہمارے جو جتنے بھی یہ پالیٹیشین ہیں نا، ان میں بہت سے پالیٹیشین وہ ہوتے ہیں جو اپنے الیکشن کو سیف اینڈ ساؤنڈ اور اخراجات مینیج کرنے کے لیے پارٹیاں ڈھونڈتے ہیں. وہ اپنے نیچے ایم این اے خاص طور پہ اپنے نیچے جو ہے ساؤنڈ پارٹی کو الیکشن میں. اگر ہم آج کی بات کریں، کیا سمجھتے ہیں اس کا جو دو دھڑے بنے ہیں یا دو ریلیاں ہوئی ہیں، اس کا مستقبلی سیاست پر کیا اثر پڑے گا؟ نون لیگ کے تنظیمی سٹرکچر پر کیا اثر پڑے گا؟ تنظیمی سٹرکچر تو سامنے نظر آ گیا تمام لوگوں کو، آپ کو بھی نظر آیا، ہمیں بھی نظر آیا. مسلم لیگ نون جو ہے جو ڈویژنل پریزیڈنٹ ہے ان کا رخ علیحدہ ہے، جو سابق ایم این اے ہیں ان کا رخ علیحدہ ہے. جی بالکل ناظرین، آپ نے سنا عبدالرحمن فتح صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں، ڈسٹرکٹ پریس کلب کے صدر ہیں، اور ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ نون لیگ بھی اب دو حصوں میں بانٹ چکی ہے. اس وجہ سے ہماری بات ہوئی مسلم نون کے لیا کے ترجمان ہیں، انفارمیشن سیکرٹری ہیں حاجی احسن عدیل صاحب. ان کا کہنا تھا کہ نہیں، وقت کی قلت کے باعث وقت جو ہے وہ صحیح ایڈجسٹ نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے ریلیں نکالی گئیں. دو ریلیں نکلی لیکن ایک دفعہ پھر اکٹھی ہوئیں. اس کے ساتھ عابد الوی صاحب نے بات کی، وہ چونکہ حلقہ پی پی 284 کے صدر ہیں، سٹی کے صدر ہیں نون لیگ کے. تو ان کا یہی کہنا تھا کہ ریلی چونکہ 3 بجے نکلنا تھی اور ریلی نکلی 5 بجے قریب، اور اندھیرا ہونے کی وجہ سے ہم نے ریلی پہلے نکال، جبکہ ثقلین شاہ لوگ جو ہیں وہ تھوڑا لیٹ ہوئے اور ان کی طرف سے بعد میں ریلی نکالی گئی. اور سینئر نائب صدر ہیں لیا سٹی کے ثناء اللہ خٹک، ان کا بھی یہی کہنا تھا. لیکن اصل صورتحال آج بھی یہی ہے کہ اتنا بڑا سوال نشان نون لیگ کی ضلعی قیادت پر، نون لیگ کے عہدیداران پر، نون لیگ کے پارلیمنٹیرینز پر، نون لیگ کے سابق پارلیمنٹیرین پر آج کی ریلی کے بعد ایک بڑا سوال نشان لگ چکا ہے. ان سوال نشان کی جو ہے تصحیح، ان سوال نشان کا جواب کون دے گا؟ وہ صرف اور صرف جو ان کے رہنما ہیں، جو ڈویژنل صدر ہیں، جو سابق ایم این اے ہیں، عہدیداران ہیں، وہی دے سکتے ہیں. ان کی طرف سے جواب کیا آتا ہے یہ تو بعد میں پتہ چلے گا. لیکن آج کی ریلی بہت بڑا سوال ہے، نشان چھوڑ کے کری ہے، اور اس ریلی کے متعلق آپ بھی ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کی کیا رائے ہے.